अस्सलाम वालेकुम। ओपन माइक कैफ़े में मैं हूँ आपकी होस्ट डॉक्टर रूपा। नाजरीन, फ़िल्म, थिएटर, ड्रामा, रेडियो, इस पर हम बहुत बार बात कर चुके हैं। आज भी हम इस पर बात करेंगे इन अ जनरल वे। इसकी तमाम उरूज जिस ग्लोरियस पीरियड से स्टार्ट हुआ, क्लासिक टाइम देखा, मीडिया इंडस्ट्री के ज़वाल, और उसके बाद आज कहाँ ठहरता है, हमारे आर्टिस्ट्स के साथ क्या किया जाता है, उनका फ्यूचर इस इंडस्ट्री में कुछ नहीं है, वो किन हालात में रहते हैं, उन तमाम इश्यूज़ के ऊपर बात करेंगे अपने शो में। और हमारे साथ मौजूद है हमारे पैनलिस्ट, कुछ हमारे कैरेक्टर्स जो कि आज डमी म्यूज़ियम से नहीं आए, एज देयर ओन पहचान बैठे हुए हैं, और हमें ज्वाइन किया है राशिद महमूद साहब ने। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम। इट्स प्लेयर फॉर मी कि आपके इस शो में इसी बहाने आपसे तो रोज़ मेरी मुलाकात इनसे भी होती है, लेकिन बिल्कुल हम आमने सामने बिलमुशाफा बड़ी देर बाद बड़ी देर के बाद एक लंबा गैप है। तो आपने हमारी जो पाकिस्तान की टीवी इंडस्ट्री है उसको फ्रॉम द वेरी बिगिनिंग देखा है, बल्कि पीटीवी के दौर से भी पहले, रेडियो पाकिस्तान के दौर से देखते चले आ रहे हैं। वो जो टाइम था पहले, किस तरह स्टार्ट हुआ, फिर क्या क्लासिकल ड्रामाज आते थे और आते आते बीच में कहाँ गुम होते चले जा रहे हैं, क्या बात करेंगे तमाम इराज के बारे में? इस सब कॉन्टिनेंट में ड्रामा पाकिस्तान टेलीविज़न ने ईजाद किया। हमारे पड़ोस में कोई पैरेलल थिएटर या आर्ट मूवीज़ का कॉन्सेप्ट था ही नहीं कोई। हमने सिखाया उन सबको। लेकिन मुख्तलिफ अदवार में बाज़ दफ़ा वो जब कोई बात करता है ना कि डिक्लाइन और ये बर्बाद हो गया सारा, मेरा एक बड़ी ऑड सी है और ये बात सख्त है और मेरे दोस्तों को बुरी लगती है, लेकिन मैं उसको ऐसे पाकिस्तान टेलीविज़न पे बहुत बड़े मोतबर नाम में जब वो पीटीवी में उनको रखा गया तो उनमें एक पोटेंशियल, एक वो क्रिश्मा था, तो उन्होंने टीवी ने उनको उसमें अपने एज ए प्रोड्यूसर रखा। उसके बाद उनकी ग्रूमिंग जो है 2-3-4 दिहाइयों में जो वहाँ हुई, जो पहले काम थे, उसके बाद जो ग्रेजुअली उन्होंने एक कंट्रीब्यूट किया तो एक लेवल पे आ गए। बट दे आर नॉट कमिटेड पर्सन्स। ये जब चैनल्स की भीड़ आई है, उसी शाम को भाग गए सारे के सारे गोल्डन शेक हैंड लेक। वहाँ 80,000 तनख्वाह थी, उन्होंने कहा 8 लाख दूंगा। अगर वो जो कमिटेड थे वो नहीं गए, चले गए, तो बर्बादी तो आपने की, ग्रूम तो आपको किया था, सिखाया तो आपको था। वहाँ पाकिस्तान टेलीविज़न ने अरबों रुपया मेरे मुल्क का, हमारा, आपका उस पर इस्तेमाल हुआ, छोड़ छाड़ के चले गए। उसके बाद उनमें से किसी एक का नाम लेके मुझे बता दें, आज भी उनकी प्रोफाइल में जो भी चीज़ जो है कंसिडर होगी वो पीटीवी की होगी। बहुत बहुत बड़ा नाम। तो मैं ये कई फोरम्स पे, यार तो बड़ी सख्त बात, अब सच बोलने में अगर वो आपको सख्त लग रही है तो लगती रहे। सच जो है, जो हकीकत है, उससे आप कैसे डिनाइल कर सकते हो? फिर उसके बाद इकोनॉमिकल इंसेंटिव ऐसा दिमाग पे चढ़ गया सारे के, रेटिंग काहे की रेटिंग भी। अब ड्रामा जिसको इजाद हमने किया, अब उसका हाल देख लें। नए नए राइटर क्रिएट हो गए। अरे आप कहाँ से आ गए को पता नहीं, एकदम से खवातीन उग पड़ी ड्रामा लिखने के लिए। मेरे रिलीजन में मुसलमान, बीइंग ए मुस्लिम, अल्लाह मियाँ ने बड़ी ही, हमारे रिलीजन में जो इंसान को जो छूटें या जो प्रिविलेजेस दे रखी हैं रब में, वो किसी दूसरे रिलीजन में नहीं। अरे क्या क्या इजाद, मादर पिदर आज़ादियाँ नहीं है। रेटिंग। डॉक्टर साहब, मैंने सारी ज़िंदगी यही काम किया, मैं इन्हीं शाहिद हूँ। मुझसे छुपा हुआ कुछ नहीं है इस मुल्क में, सबके कागज़ है मेरे पास और मैं खुली किताब हूँ। ये बर्बादियाँ हमने खुद की। अच्छा जी, एक तवील दौरानिये की इनिंग्स है राशिद भाई की, जो कंटिन्यू कर रही है अल्हम्दुलिल्लाह। ऐसी एक जनरल सा सवाल आपसे अब दिल चाहता है कि जेनेरिक क्वेश्चंस पूछें जो आम आदमी जानना चाहता है कि इस तवील दौर में आपने बेस्ट डायरेक्टर किसको पाया, जिसको पीटीवी प्रोड्यूसर कहता है, आप बेस्ट डायरेक्टर किसको कहते हैं और किस बिना पर? मैंने कराची में भी काम सबके किया, साथ किया, यहाँ भी किया, यावर साहब के साथ भी किया। मुझे ज़िंदगी में बड़े कम लोग, अयूब खावर बहुत अच्छा प्रोड्यूसर, इसमें कोई शक व शुबा नहीं, शहजाद खलील बहुत अच्छे, और मोहसिन भाई जो है वो मूजद थे, ये स्कूल है उनका, काजिम पाशा वगैरह, ये स्टूडेंट थे सारे। आपका जो क्लेम टू फेम था शाहीन, मैं तो कभी जिंदगी में उनसे मिला ही नहीं। उन्होंने तो टीवी पे काम क्यों नहीं किया तुमने, रेडियो को? मैं कहा मुझे उन्होंने दिया ही नहीं। तो कहने लगे मैं दूं तो। रॉड्रिक का रोल था? नहीं जी, फर्डिनेंड स्पेन का जो था। उसके बाद मैंने काजिम पाशा के साथ कराची में एक प्रोजेक्ट किया था। क्या नाम? थाईलैंड में था, इल्ज़ाम एक ड्रामा था, उसमें
شبیر جان، ہمایوں سعید کا پہلا غالباً ڈرامہ تھا، اور بھی بے شمار. یہ ہم نے تھائی لینڈ میں کیا تھا. یہ کوئی 28 برس پہلے کی بات ہے. اچھا اچھا اچھا. ایم اے راحت صاحب ایک ہوا کرتے تھے جو کسی ڈائجسٹ میں، جی رائٹر اس کو اسد محمد خان، اور انہوں نے اس کو ڈرام بنایا تھا، وہ کیا تھا. مجھے لاہور میں یاور صاحب کے ساتھ سب سے پہلا جو میں نے لاہور سے مجھے سیریل ملا، آغاز تو میرا کراچی سے، یاور صاحب کے بہت اچھے بڑے کمال کے لوگ. آپ نے ایک ڈائریکٹر ہیں، ان کا نام ہے آفتاب اقبال، ان کے ساتھ بھی آپ نے ایک ڈرامہ کیا. بیٹا تمہاری پیدائش سے پہلے میں نے ان کے ساتھ کام کیا ہوا. ڈرامہ تو ان کو کیسا پایا آپ نے؟ میں پی ٹی وی کا نہیں، میرا تو یہ میرا سوال ہے ہی نہیں. نہیں، میں نے ان کے ساتھ ایک بات کر رہا ہوں کہ بہت اچھا پروجیکٹ ہم نے کیا تھا، لیکن اس وقت جو ایٹماسفیئر اور جو ماحول تھا وہ گھس بیٹھیوں کے ہاتھ میں تھا، ڈومینیٹ لوگوں کے ہاتھ میں تھا. آج بھی ہم اس کو یاد کرتے تو ہمیں مزہ آتا. لیکن پھر بھی ہم نے جیسے جیسے اب نقاب کے رستے میں کیا 70 رکاوٹیں ڈالی، لیکن وہ چلا نا، چلا. saw the light of day. اچھا، اس کی بڑی مزیدار ہے میرے ویوز کے لیے کہ بڑی مزے کی بات ہوگی. اس میں ایک رول تھا جو اس نے شجاعت ہاشمی نے کیا تھا. جی وہ ان دنوں کچھ زیر عطاب تھے، صاحب اقتدار جو تھے ان کے. 10 دن پہلے اتنا ایک فکرہ مجھے کہنے دیں، 10 دن پہلے ہر چیز آ چکی، فکس پوائنٹ چارٹ پہ نقاب ہو رہی. اس کی پروموشن شروع ہوگی تو مجھے فون آتا ہے طاہر خان صاحب کا کہ بھائی وہ تو چلنے نہیں دے رہے، نواز وہ تو نہیں چلنے دے رہے، منع کر دیا ہے کہ شجاعت ہاشمی کا ڈرامہ نہیں چلے گا. پھر پوچھئے میں نے 10 دن میں کیا کیا. مجھے بلایا گیا آفتاب صاحب نے، تو وہی رول جو وہ کر رہے تھے وہ میں نے کیا. لیکن بڑی مزے کی بات ہے کہ انہیں 10 دنوں میں پھر ایک نیا ریولوشن آیا، اور جنہوں نے منع کیا وہ تو اس حکومت کی چھٹی ہو گئی، پھر وہی آ گیا اور وہی ڈرامہ چل گیا جو آلریڈی انہیں 10 دنوں. میں کہتا تھا تیقن کا عالم دیکھیں کہ میں کہتا تھا کوئی مسئلہ نہیں، زیادہ سے زیادہ میں ایکٹر چینج کر دوں گا. اب پورا ڈرامہ جس کا مین ویلن، اللہ اکبر، اس کے ثنا کے ساتھ سین، اس کے اسد کے ساتھ سین، اس کے کس کے نیّر اعجاز کے ساتھ سین، عرفان کھوسٹ کے ساتھ، کبھی خان کاسٹ کے ساتھ، جتنے اس میں تھے سب کے ساتھ، یو نیم اٹ. تو میں نے پھر بھی میں نے کہا انشاءاللہ میرا یہ ڈرامہ اٹ ول سی دا لائٹ آف ڈے. وہی ہوا. اور ابھی میں ان کی ایڈیٹنگ بیچ میں تھی کہ نواز شریف کا تختہ الٹ گیا، کافی کدی دی بات تو آنا نہیں، اور پھر جو کیا ہوا تھا وہی آن ایئر. لیکن اس کے بعد دھند آئی گیا سر، آپ نے کیا دھند ان کا اور دھند بھی 1 گو میں نے بیچا، ورنہ یہ کریڈٹ لیتے ہیں لمبا چوڑا. پھر میں نے فنکار صرف پرومو پہ بیچا. فنکار واز اڈیپٹیشن آف کزن بیٹ، فرینچ سٹوری تھی، ویری بیوٹیفل. اس میں عثمان پیرزادہ، نرما، مسرت مصباح، کاسٹ آپ بڑی مزہ رکھتے تھے، اور فرح شاہ، سخاوت ناز، پینو پمیری پہلی دفعہ انٹروڈیوس یہاں پہ. میں ان لوگوں کے ساتھ میری جانکاری نا، میں کوئی شروع سے تھیٹریکلز کو نہیں جانتا تھا. ایک ٹرانسجینڈر تھا جو سٹوری کا حصہ تھا، وہ ہم نے سخاوت ناز کو دیا اینڈ ہی ڈیڈ گریٹ جسٹس ٹو اٹ. اچھا جناب، میں پھر ایک اور دوسری طرف لے چلوں گا گفتگو کو کہ آپ سب سے زیادہ امپریسڈ کس کولیگ سے، کس اداکار اور کس اداکارہ سے ہوئے؟ راشد محمود سے میں سب سے زیادہ امپریس ہوا. یہ آپ کا رائٹ ہے، بالکل ٹھیک. میں اس سے امپریس ہوا. اچھا، خاتون وہ بھی راشد تو نہیں؟ نہیں. دیکھیں، میں نے سب سے پہلا جو کام کیا، طاہرہ واسطی اپنے اس دور کی ایک ڈومینیٹ فگر تھی اپنے ویژول کے اعتبار سے. آپ کے ساتھ انہوں نے رائنا کا رول کیا. انہوں نے اس طرح سے مجھے اس میں میرا ساتھ وہ دیا کہ اگر وہ میرے ساتھ وہ ملکہ نہ ہوتی تو شاید میرا رول اس طرح کا نہ بن پاتا. لوگ تو وہ کہتی کہ میں بھی، تو بادشاہ ایسا بنا کہ میں بھی تجھے دیکھتی تھی یا کون ہے. یعنی کہ راشد محمود اور طاہرہ واسطی جو ہیں یہ آغاز چکے. کیا بات. باقی سارے میں نے سب کے ساتھ کام کیا. بہت لاہور کی مشہور فگرز جنہیں آپ سمجھتے ہو کہ اداکاری میں دیکھیں، طاہرہ واسطی کے ساتھ تو آپ کا نوسٹیلجیا بھی ہوگا نا. ایک روحی بانو سے اچھی آرٹسٹ، واہ واہ، کیا بات ہے. کوئی بھی نہیں، ابھی اس کی ریپلیسمنٹ ایک بھی نہیں ہے. بہت سارے اچھے ہیں. عظما گیلانی بہت اچھا کام کیا. بہت خالدہ ریاست ایک بڑی کمپیٹنٹ اور ایک ایسی ورسٹائلٹی اللہ نے ان کو دے رکھی ہوئی تھی. اسی طرح کچھ اور بھی نام ہے. ایک صاحب ہوتے تھے، میں سمجھتا ہوں
وہ انتہائی گمگشتہ جیسے شخصیات ہوتی ہیں نا. کہیں نہ کہیں دیکھیں افضال صاحب کا معذوری کے باوجود تذکرہ ہو جاتا ہے. ایسا ہی ہے, ایسے ان کو یاد کر لیتے ہیں. ایک انہی کے کیلیبر کا ایک ایکٹر ہوا کرتا تھا, میں بہت امپریس تھا ان سے, اور میرے بس میں ہوتا میں اس وقت انہیں اگر لوکل کو آسکر ہوتا تو ضرور دیتا. وہ تھے جمیل ملک. او یس, یہ ہمارے ریڈیو کے پروڈیوسر What تھے. an actor he was. Oh yes, What oh a yes. great actor Oh he yes, was. oh yes. لیکن موسٹ انسنگ پی ٹی وی آرٹسٹ کوئی ہو سکتا ہے تو میں سمجھتا ہوں وہ جمیل ملک ہے. راشد صاحب یہ دیکھیں سامنے ضیاء محی الدین صاحب بیٹھے ہوئے ہیں. راشد محمود صاحب کیسے مزاج ہیں؟ ہم جو تاریخ راہوں میں مارے گئے. جی بہرحال اب خوش ہیں؟ اللہ کا شکر ہے. اتنا وقت دے دیا ایک ادارے کو. ویسے زندگی گزر گئی بھائی. مجھے پرائڈ آف پرفارمنس فزیکل 50 برس کی پارٹیسپیشن کے بعد ملا تھا. اس ملک میں 5 گھنٹے میں ملا ہوا, آپ سب شناس ہیں ان سے, لیکن مجھے اس پہ کوئی, آپ کا پرائڈ آپ کا کام ہے, آپ کر رہے ہو نا, کیا بات تو ہے, لوگ دیکھ رہے ہیں نا. ایسا ہی سر. کئی بے شمار ایسے ہیں جن کو جب پرائڈ آف پرفارمنس میں آج تک اس کے بعد پتہ نہیں وہ کہاں چلے گئے, کام ہی نہیں ملا. ہمیں اس کے بعد زیادہ ملنا شروع ہو گیا, آج تک کر رہے ہیں ہم. اچھا جی, آپ طویل عرصہ آپ میٹروپول سنیما میں رہے, جی اور وہ قیام کیسا تھا اور اس کی کوئی کہانیاں کس سے؟ دیکھیں آفتاب صاحب, ایک ڈیرا جو ایک شیلٹر ہوتا ہے نا آپ کا اپنا, وہ میرا دفتر تھا وہاں اس میٹروپول سنیما بلڈنگ میں. اس کی بیک سائڈ. ہاں, اس کے اسی سنیما کے اندر ہی تھا وہ. میں 35 برس وہاں رہا ہوں. اب پچھلے دنوں اس سنیما کا ہو گیا کہ وہ بک رہا ہے. پلازا بنے گا وہاں پہ الٹیمیٹلی, کیونکہ سنیما تو ابھی فی الحال افورڈ, فلمیں ایک طویل عرصے تک اس کے امکانات نہیں. کانٹینٹ بہت ریئر, بہت تھوڑا ہے. جتنا چھوٹا سکویزڈ سرکٹ ہے آپ کا, کسی کا دل ہی نہیں چاہے گا, خواہ وہ گاڈ فادر بنانے کی حیثیت رکھتا ہو, پوزیشن رکھتا ہو, وہ بنائے گا نہیں کہ اتنے چھوٹے 23 پرنٹ میرے کہاں جائیں گے. پاکستان میں آسکر وننگ فلمیں بن سکتی ہیں وہ کیسے؟ within 2 years. 2 years means if they start making movies next month, within 2 years 2 یا 3 آسکرز آ جائیں گے. سر کیسے؟ رہنے دے, بیکار ہے بتانے کی ضرورت. شروع کیوں کی بات آپ نے سر, کمال نہیں ہے, بتا رہا. یہ تو غلط بات ہے. کیونکہ یہ کہ بہت ہی ایگر ہو گیا, جلدی بتائیں جلدی. یہ کیوں چھوٹے سے بچے والی طبیعت میں نہیں تو سنا جا, میں نہیں بتائیں نا سر. یار لازمی ہے کوئی. دیکھیں میری سٹیٹمنٹ پہ غور کریں کہ یہ ہو سکتا ہے, یہ نہیں کہا تھا بنان میں دے آؤں گا. وہ ہو سکتا ہے تو کیسے ہو سکتا ہے, یہ تو بتائیں نا سر. بعد میں بات کر لیں گے. سموسا کھائیں گے, چائے پیئیں گے, اور اس پہ گوسپ نہیں ہو سکتی. میاں مجھے تو لگتا ہے کہ کوئی مشکل سی بات کہہ بیٹھے ہو, اب تم سے سنبھالی نہیں جا رہی. نہیں سنبھالی جا رہی ہے, میں جان بوجھ کے نہیں بتا رہا, کیونکہ ایک عام فہم سی بات ہے, اس میں کوئی راکٹ سائنس انوالو نہیں ہے. ایک ٹکٹ جی آپ 5,000 روپے کا کر دیں اور اس ملک میں سینماز کی بھرمار کر دیں, 5,000 سے کم کا ٹکٹ نہیں ہوگا سارا. مطلب فرنٹ بھی بیک بھی, اس میں کوئی ڈریس سرکل نہیں ہوگا, کوئی گیلری نہیں ہوگی, اور 3 4 شوز بیک ٹو بیک چلیں, سینی پلیکسز کی بھرمار ہو جائے, آپ وہ کمی پوری کر دیں گے. اور ایک کیٹیگری وہ بھی ہونی چاہیے جہاں اس سے ڈبل ہو. اس سب میں آسکر کہاں گیا؟ اس میں آپ کی رقم مرنے کا اندیشہ منیمائز ہو جائے گا. ٹھیک, پھر آپ اچھی فلم جگرے سے بنائیں گے. اصل میں ہمارے یہاں, میں کہنا یہ چاہ رہا ہوں, اور یہ بہتر دیکھے جا رہے ہیں, بہتر مت دیکھو نا, ادھر دیکھو. دیکھیے غلام محی الدین دیکھیے یار. بھائی سر آپ کچھ کہہ رہے تھے, جلدی کر لیں, صبر کا پیمانہ لبریز ہو رہا ہے میرا. آپ کا جو فلم میکر ہے نا, فلم میکر, اس کی پوزیشن بالکل اس بندے کی ہے جس نے ایک گہری کھائی سے گھوڑے سمیت جمپ کرنا ہے, اور وہ پیچھے سے بھاگا آتا ہے, سرپٹ قریب پہنچتا ہے تو نہ اس کا جگرا ہے نہ اس کے گھوڑے کا جگرا ہے, وہ چین کر کے رک جاتا ہے, پھر پیچھے جاتا ہے, پھر آتا ہے. یہ کرتے کرتے آپ کا فلم انڈسٹریلسٹ اپنا کام ختم کر کے وہاں پلازے بنا چکا ہے, کوئی اور کام کر رہا ہے. اگر اسے یہ بے خوفی ہوئی نا کہ میں نے اگر کام اچھا کیا تو میں یہ کھائی کراس کر جاؤں گا, یہ کھائیاں کراس کرنے کا جو عزم ہوتا ہے نا, وہ آسکر لاتا ہے. تو میاں پھر اس لحاظ سے سب سے پہلے فلم تو تمہیں بنانی چاہیے. میں بنانے کو تیار ہوں, آپ سرکٹ بڑا کریں. میں نہیں بناؤں گا, میرے جیسے 20 آ جائیں گے, 2 3 فلمیں, اس حساب سے آپ کے پاس 40 فلمیں ہو جائیں گی.
40 ਫਿਲਮੋਂ में से 2 भी नहीं होंगी जो नॉमिनेट ना हो। ਇੱਕ ਤੇ ਆਈਡੀਆ ਐਡਾ ਔਖਾ ਦਿੰਦੇ ਜਿਹੜਾ ਹੋਣਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। पता नहीं, बहुत फ्यूचरिस्टिक 5000 वैसे ਦੀ सोच है। ਟਿਕਟ ਤੇ 250 ਦੀ ਟਿਕਟ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਲੈਂਦਾ। अगर सेंसिबल तरीके से किया जाता ना, कारपोरेट सेक्टर को इन्वॉल्व किया जाता, ये बात है। टेलकोज को इन्वॉल्व किया जाता, बेवरेजेस को, बैंक्स को, फिल्म इंडस्ट्री तो बहुत शानदार इंडस्ट्री है हाय हाय। और आपके पास टैलेंट की भरमार है। कराची में इस पाए का काम हो रहा है। सारे ड्रामे वो नहीं है जिनका तस्करा हो रहा सही कह रहे है। हैं। बड़ी बड़ी ट्रेडिशन तो वही है ना, रूही बानो की, यावर हयात की, Oh, yes. तारा वास्ती की, कासिम जलाली, कैसे कैसे नाम, मोहसिन, काजम पाशा, और फिर हमारे हैदर इमाम रिजवी, चांद ग्रहण, इनके क्रेडिट पे कितने बड़े बड़े काम। क्या बात। तो ट्रेडिशन तो, अयूब खावर अब भी मौजूद है, Oh, yes. ठाकुर साहब मौजूद हैं, अगर यावर साहब नहीं रहे तो बहुत सारे हैं। ट्रेडिशन मौजूद है, इंसेंटिव कोई नहीं। वो जो भाग के जंप ओवर करने की एक खू होती है बंदे में, वो आहिस्ता आहिस्ता खत्म ठीक और कह रहे हैं। डंग टपाओ काम कर रहे हैं, हर फील्ड में डंग टपाओ। आज का दिन फिल्म गुजारा जा रहा है कि आज गुजर Yes. गया, फिर कल देखेंगे। ਤੇ ਸਾਰਾ ਜੌਕੀ ਫਿਰ ਕਦੇ ਜੰਪ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ। करतार मर जाता है आखिर में, ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਅਸੀਂ ਮਰ हाथ पैर बाजू तोड़वा के बैठ जाता है। अगर खुदा ना खास्ता मेरा भतीजा है बिलाल, तो कामरान लाशारी का बेटा क्या है। बात है। अच्छा, बाय द वे आई हैव नेवर मेट बिलाल लाशारी, अच्छा, लेकिन कामरान लाशारी का बेटा है। मेरी खामखा की हमदर्दियां इस प्रोडक्शन के साथ हैं जी जी। कि हर एक बड़ा काम किया हुआ है उसने, उसको ये वही जॉकी है जिसने बिलाखिर जंप किया, किया। लेकिन Yes. वो फेवरेबल एनवायरनमेंट ही नहीं मिला उसे। रही सही कसर कोरोना ने निकाल दी। हाँ जी सर, ये तो बड़ा और कोरोना ना भी होता ना, जितनी शानदार उसकी प्रोडक्शन है, मैंने तो नहीं सुना, आप बता रहे बहुत हैं, अच्छी, दोस्त बहुत बताते अच्छी, हैं, बहुत उम्दा। वो कुछ ना कुछ जरूर कर लेता, उसके पैसे तो सिक्योर हो जाते। वो तो खैर अब भी सिक्योर कर लेंगे, वो डिजिटल पे सिक्योर कर लेंगे। हाँ। आने वाले दिनों में डिजिटल बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म बनने वाला है। सर फिल्में अच्छी बनी हैं पाकिस्तान में भी, ऐसी बात नहीं, पैसे भी आए हैं। कोरोना की वजह से सर काफ़ी ज़्यादा फिल्में हैं जो अब बन के तैयार पड़ी हुई लेकिन लग नहीं सकती। ये बहुत अच्छी फिल्म है, इसमें कोई शक नहीं। जवानी अगर तो कमर्शियल फिल्में देखी जाए तो पंजाब नहीं जाऊंगी वाज अ वेरी गुड अटेम्प्ट, ऐसा ही सर। वेरी गुड मूवी। फिर नामालूम अफराद वाज वेरी गुड, जी सर, उसके जवानी फिर नहीं फिर आई। नहीं आएगी। दीज आर गुड मूवीज। सवाल ये कि इनमें से एक भी लगान के लेवल की नहीं है। राशिद, क्यों ना आप और मैं एक मूवी बनाए और उसका नाम हो टू सुपर हीरोज। ਜਹਾਜ਼ 'ਚ ਫਸਟ ਕਲਾਸ ਸੀਟ ਤੇ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਬੰਦਾ ਬਹਿ ਕੇ ਆਈਸਕ੍ਰੀਮ ਖਾ ਰਿਹਾ। ਇਹ ਰੋਸਟ ਦੱਸ ਰਹੀ ਸੀ ਕਿ ਵਾਪਡਾ ਦਾ ਸਭ ਤੋਂ ਕਰਪਟ ਅਫਸਰ ਹੈ ਤੇ ਉਮਰੇ ਤੇ ਚੱਲਾ। अच्छा सर, आपने काम किया इनके साथ, आपने इन्हें एज एन आर्टिस्ट कैसा पाया? एज एन आर्टिस्ट ही वाज वंडरफुल, एज अ पर्सन एक्सीलेंट। सर ये तो कैटेगरी और होगी ना, नेक्स्ट जनरेशन, उसमें कोई सना का पहली प्राइवेट प्रोडक्शन मेरे साथ थी। ਸਨਾ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕੁਝ ਨਹੀਂ। इफ़त रहीम, ਵਾਹ ਵਾਹ। जो इफ़त उमर हैं इस वक्त, वो बहुत प्रोफेशनल, गो कि मेरी बड़ी लागतबाजी थी उनके साथ, बट शी वाज गुड। ਕੋਈ ਸਾਦਕ, ਕੋਈ रफीक। नेक्स्ट लेवल में कोई आप कह दें मोमन राना? नहीं, मम्मी ठीक था, मम्मी वाज गुड। सारा चौधरी वाज अ वेरी गुड आर्टिस्ट, कैसा है? एक्सीलेंट आर्टिस्ट, मुझे तो याद ही नहीं रहा। अरे देखा ना, ਓਏ ਅੱਜ ਮੂਡ 'ਚ ਹੈਗਾ, ਇਹ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਪੁੱਛ ਲਈਏ। मीरा मीरा के साथ मैंने काम नहीं किया। की बहन जो थी, हाँ, शी वाज गुड। अरे वाह, उसका नाम याद करो तो फिर वो इर्तका के पत्नी, इर्तिजा उसकी वालदा है, वो अक्सा अक्सा। ਵਾਹ ਵਾਹ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕੋਈ निर्मा। ਅੱਛਾ ਤੁਸੀਂ ਨਿਰਮਾ ਨਾਲ ਵੀ ਕੰਮ ਕੀਤਾ? ਕੈਫੀ ਅੱਜ ਪੁੱਛ ਲਾ, ਮੂਡ 'ਚ ਹੈਗਾ। रेशम। रेशम के साथ मैंने काम फिल्म में नहीं किया। अच्छा है? ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਕਿ ਦਫ਼ਤਰ 'ਚ ਲੱਗੇ ਰਹੇ? फिर आज के शो का वक्त खत्म हुआ। इंशाल्लाह आपसे मुलाकात होगी अगले हफ्ते। तब तक के लिए हमें दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।